بسم الله الرحمن الرحيم. رفع دین نہیں کرتے ہیں تو ابھی آپ اب کیوں نہیں کرتے ہیں؟ اگر آپ کو یہ بتا دیا گیا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مثال کے طور کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جانے سے پہلے رکوع سے اٹھنے کے بعد رفع دین کرتے تھے, ہے نا, آپ کو معلوم ہو گئی یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے, فراہ میں ہے, الحمدللہ 10 وہ صحابہ روایت کرتے ہیں جنہوں نے جن کو جنت کی بشارت اللہ کے نبی نے دی, مثال کے طور پر آپ کو یہ معلوم ہو گئی. تو اب نہیں کرتے تو کیوں نہیں کرتے؟ اب آپ یہ کہو, اب آپ کیا کہو گے؟ بیچارہ آپ کو تو اتنا علم نہیں ہے, آپ یہ کہو گے پھر ہمارے یہاں جو بڑے بڑے مولانا ہیں تو اب آپ کو کیا یہاں چھوٹا مولانا نظر آتا ہے؟ آپ نے, آپ کو یہ فیصلہ کرنے کا حق اور آپ کے پاس اتنا دماغ ہے کہ آپ بڑا کون ہے چھوٹا کون ہے یہ فیصلہ کر لو گے؟ کیا آپ نے ان کے علم کو ناپا ہے, تولا ہے, صرف ٹوپیاں دیکھ لی لمبی, داڑیاں لمبی دیکھ لی تو آپ سمجھے بہت بڑا مولانا ہو؟ ہمارے یہاں تو ایسے ہی نا, ذرا چھڑی بڑی ہو, ذرا سرمے ارمے ہو, ذرا پکڑ اکڑ ہو اور ذرا کانپتا ہو, تسبیح ہو, مصلی ہو, سمجھتے بہت بڑے ولی اللہ, حالانکہ وہ پکا ڈھونگی ایسا ہو سکتا ہے. اور بیچارہ اگر پینٹ شرٹ پہن کر کے ڈاکٹریٹ ڈگری کا اچھا آدمی ہو, علم والا, اسے کوئی عالم نہیں سمجھتا, ایسی بات نہیں ہے. علم قرآن اور حدیث کا نام, جس کے پاس قرآن اور حدیث کا علم ہے وہ عالم ہے, جس کے پاس اس کا علم نہیں وہ عالم نہیں ہے. یاد قصے کہانی بیان کرنا علم نہیں ہے, واقعات اور فلانے فلانے یہ علم نہیں. علم وہ ہے قال اللہ قال رسول, جو اللہ نے کہا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ علم. تو آپ وہ دیکھو کس کے پاس, آپ الحمدللہ بنگلہ میں بھی, ہندی میں بھی, اردو, ہر جگہ اللہ کے فضل سے الحمدللہ سب زبانوں میں کتابیں موجود ہیں. آپ خود پڑھو, ہم جو کہہ رہے ہیں ہم یہ نہیں کہہ رہے ہماری بات مان لو, ہم یہ کہہ رہے ہیں آپ کو شوق پیدا ہو, آپ خود پڑھو. یار کیا چھوڑو نا, ہم خود پڑھیں دیکھیں. خود عالم نہ بنو تو کم از کم جتنا ہے اتنا تم عالم بنو. ہم کیا عالم ہیں؟ ہم کیا دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہم عالم؟ علم تو ایک سمندر ہے, ہم کو تو ایک قطرہ ملا ہے تھوڑا بہت, وہ ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں. آپ جتنا جانتے ہو آپ اس کے عالم ہو, وہ جتنا جانتے ہیں وہ اس کے عالم ہیں. ہر ایک کے پاس الحمدللہ علم, لیکن اتنا علم تو ہونا چاہیے کہ کم از کم ہماری نماز صحیح ہو, ہمارا وضو صحیح ہو, ہمارا ایمان اور عقیدہ صحیح ہو, اتنا تو جاننا چاہیے نا کم از کم ہر مسلمان. تو اتنا جانیے, مولویوں کے اوپر ڈیپینڈ مت کیجیے, دنیا کے اندر بڑے ڈپلیکیٹ مال آ گئے, مولوی بھی ڈپلیکیٹ ہو گیا ہے. یہ کھلی بات بتا رہا ہوں میں, سیدھی بات. آپ یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں مولوی ہوں تو آپ یہ کہو گے تو تم بھی ڈپلیکیٹ ہو سکتے ہو, بے شک ہو سکتا ہوں, بے شک ہو سکتا ہوں, لیکن اگر میڈیا جاپان کی مہر لگی ہے تو اسے ڈپلیکیٹ کہنے والا بیوقوف ہوگا. اس مال کو ڈپلیکیٹ کہنے والا اگر اس کے اوپر میڈیا جاپان لگا ہوا ہے اور کوئی کہے نہیں نہیں یہ جناب والی ڈپلیکیٹ ہے, تو کہے گا کہ رہا کہ اب اس سے بڑھ کے ثبوت اور کیا لائے گا تو, ہاں؟ لیکن میڈ ان چائنا کو آدمی کہے یہ میڈ ان جاپان ہے تو الو بنا رہا ہے کہ نہیں بنا رہا ہے؟ تو ایسے ہی سمجھیے الحمدللہ جو قال اللہ قال رسول ہے وہ اس کے اوپر میڈ ان مدینہ مکہ مہر لگی ہوئی ہے اللہ کا فضل. تو آپ اس کو دیکھو ثبوت میں کہاں ہے, حدیث میں کہاں ہے, قرآن میں, الحمدللہ ٹھیک ہے. اب اگر اس کے بعد بھی اگر وہ مولوی آپ کے ساتھ خیانت کرتا ہے تو آپ کا گلا قیامت کے دن نہیں ناپا جائے گا انشاءاللہ, وہ کمینہ مولوی ناپا جائے گا انشاءاللہ تعالی, وہ آپ کے بدلے جہنم میں دگنا عذاب میں وہ جائے گا انشاءاللہ تعالی. سمجھ بات آئی؟ لیکن 10 آدمیوں سے پوچھو, ان سے بھی پوچھو, ان سے بھی پوچھو, ان سے بھی پوچھو کیا ہے صحیح کیا غلط, تب حقیقت کا پتہ لگے. صحیح بات. ارے بھیا آپ کس سے کہہ رہے ہیں, ہم بھی تو انہی دلدلوں میں تھے, آپ نے تو کبھی ایک دو دفعہ مزار چوما ہوگا, یہاں تو پوری 15 سال کی زندگی ہوئی ڈنڈوت میں گزری ہے اور آپ تو چومتے, ہم تو یہ گھٹنے بھی چمائے ہیں, یہ ہاتھ بھی چومتے تھے میرے, سب کر کے آیا ہوں بھائی. آپ کسی نانی کے آگے ننیحال کا ذکر کیا کریں گے؟ آپ سب دیکھ کے آئے ہوئے راہ ہیں, سب دیکھی ہوئے, سب ڈھونگ دھتور ہیں, سب فراڈ ہیں, سب کھانے پینے تم کو ہم کو الو بناتے ہیں, اور ایسے ایسے شیاطین بیٹھے ہیں, جبھی تو سپاری دی ہوئی ہے, ایسے تھوڑی دی ہوئی ہے, کیا سمجھ. اللہ تعالیٰ سے حفاظت کی دعا کرو, اللہ حفاظت فرمائے اور اللہ یہیں رکھے, یہاں سے نہ لے جائے, بہتر ضرورت نہیں جانے کی, کیا ضرورت ہے, یہاں بہتر الحمدللہ امن سے, سکون سے توحید سنت کا کام کر رہا ہے. اللہ اس ملک کو سلامت رکھے, اس ملک کے لوگوں کو سلامت رکھے, بس کہاں جائیں گے, کتنے دن جی. اس دل میں سب سے زیادہ محبت ہو تو اللہ اور اس کے رسول کی, کیسے پتا چلے گا؟ دل کو کون نکال کے دیکھے, نکلوا کے دکھانے کی بھی ضرورت نہیں ہے, یہ اللہ جانتا ہے.
क्योंकि लज्जत भी उसने देनी है, इसलिए दिल का मामला अल्लाह के साथ। उस वक्त पता चलेगा, किसी से पूछने की जरूरत नहीं, जब मेरे रब का हुक्म है नमाज पढ़ो, मैं वहां अपनी नींद को नहीं छोड़ रहा, अपनी औलाद को नहीं छोड़ रहा, अपनी दुकान को नहीं छोड़ रहा, अपने दोस्तों को नहीं छोड़ रहा, अपने कारोबार को नहीं छोड़ रहा, तो मेरा ये दावा झूठा है कि मैं सबसे ज्यादा अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करता हूं। अगर अल्लाह अकबर हुई है, नमाज का वक्त हो गया है, अल्लाह का हुक्म आ गया है, उसके रसूल का फरमान आ गया है, न रिश्तेदारों की परवाह, न औलाद की परवाह, न वालिदैन की परवाह, न कारोबार की परवाह, वो फौरन अल्लाह के सामने खड़ा हो जाता है, फौरन इताअत के लिए तैयार हो जाता है। इसका माना ये है शख्स जो अल्लाह और उसके रसूल से सच्ची मोहब्बत करता है, और यही शख्स है अल्लाह जिसके दिल में लज्जत और हलावत और मिठास ईमान की पैदा करे। एक दूसरा तरीका भी है, من احب الله ورسوله صادقا غير كاذب والمؤمنين غائبهم وحاضرهم فقد ذاق طعم الايمان। जो अल्लाह से उसके रसूल से सच्ची मोहब्बत करता है, झूठी नहीं। कैसे पता चलेगा? والمؤمنين, वो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाने वालों के साथ भी मोहब्बत करता है। किन के साथ? जो उनके साथ रहते हैं, नहीं, गाइबहुम व हाजिरहुम। अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, जो हर मोमिन से सच्ची मोहब्बत करता है, ख्वाब उसके पास है या कहीं और रहता है, वो मोमिनों से दिल में मोहब्बत रखता है, अल्लाह उसे ईमान की लज्जत और हलावत और मिठास नसीब फरमाता है।